ایمان ہے یہ نعرہ ہماری جان ہے, لبے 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 یا رسول اللہ, لبے لبے یا رسول اللہ, لبے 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 لبے اور اونچی آواز ہونی چاہیے. میں آگاہ کروں 17 نومبر کا یہ دن تھا, 2017 تھا. میں فیض آباد دھرنے میں موجود تھا, مائک میرے ہاتھ میں تھا. جمعے کی نماز ہم نے پڑھنی تھی, خطاب کے لیے میں ایک عالم دین کو دعوت دے رہا تھا کہ قرآن نقاب پورے پنڈال میں سے یا رسول اللہ کی صدائیں بلند ہوئی تو ہر بندہ بیٹھا ہوا کھڑا ہو گیا, سب کی نظریں آسمان کی طرف, عین منبر کے اوپر. مجھے اشارہ دے رہے تھے آپ اوپر دیکھو, آپ خیال اوپر دیکھو. جب میں نے بھی اوپر دیکھا, ہزاروں کے مجمے میں اوپر دیکھا, تو ان صداؤں میں آسمان پر ایک نام لکھا تھا, وہ نام محمد نام لکھا تھا, محمد نام لکھا تھا, جو نام بول رہا تھا کہ اے زمین والوں آج لبیک صرف تم نہیں بول رہے بلکہ آسمان کا بادل بھی یہی بول رہا ہے, لبیک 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 یا گرامی قدر ملتان شریف. بہت اچھا پڑھنے والے ہیں سارے بھائی, ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں. اللہ نے بڑی عزتوں سے نوازا, ہر انداز رکھتے ہیں. سنیں گے دل باغ باغ ہوگا. قاری اظہر حسین سعیدی صاحب عالمی شہرت کے حامل, بارگاہ حسن قائم, جان قائم, عظمت قائم, آقا مولا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت.